8 अक्टूबर 2005 के होलक زلزلے کو 16 سال بیت گئے۔ شہدائے زلزلہ کی 16ویں برسی کے موقع پر آزاد کشمیر بھر میں دعائیہ تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ شہدائے زلزلہ کے حوالے سے منعقدہ مرکزی تقریب میں وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم خان نیازی نے شرکت کی اور شہدائے زلزلہ کی یادگار پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی۔ تقریب میں وزیر حکومت خواجہ فاروق احمد، چودھری رشید، چودھری اکبر ابراہیم نے بھی شرکت کی۔ شہدائے زلزلہ کی یادگار پر شہداء کے اسوال ثواب کے لیے دعا بھی کی گئی اور 8:52 پر سائرن بجا کر 1 منٹ کی خاموشی بھی اختیار کی گئی، جبکہ پولیس کے چوکو چوبند دستے نے سلامی بھی پیش کی۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا کہ آج کے دن آزاد کشمیر میں ناقابل تلافی نقصان ہوا۔ 8 اکتوبر کے زلزلے کے بعد زندگی کی طرف آنا ایک بڑا چیلنج تھا، تاہم کشمیری قوم نے یہ ثابت کر دکھایا کہ وہ ایک بہادر قوم ہے۔ فائزہ گیلانی، کنٹری نیوز، مظفر آباد، آزاد کشمیر۔